أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ مَعَكَ وَلْيَأْخُذُوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأتي طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. وإذا كنت فيهم اور جب آپ ہوں ان میں موجود فأقمت لهم الصلاة پھر قائم کریں آپ ان کے لیے نماز فلتقم طائفا پس چاہیے کہ کھڑا ہو ایک گروہ منہم ان میں سے معک آپ کے ساتھ ولیأخذوا اسلحتهم اور چاہیے کہ وہ لے لیں اپنے ہتھیاروں کو فَإِذَا سَجَدُوا پس جب وہ سجدہ کریں فَلْيَكُونُوا مِنْ وَرَائِكُمْ پس چاہیے کہ یہ لوگ تمہارے سے پیچھے ہو جائیں وَلْتَأْتِ طَائِفَةٌ اور چاہیے کہ آئے گروہ اخرى دوسرا لم يصلوا جنہوں نے نماز نہیں پڑھی فلیصلوا معك پس چاہیے کہ وہ نماز پڑھیں آپ کے ساتھ ولیأخذوا حذرهم اور چاہیے کہ وہ لے لیں اپنے بچاؤ کا سامان وأسلحتهم اور اپنے ہتھیاروں کو ود الذین کفروا پسند کرتے ہیں وہ لوگ جو کافر ہیں لو تغفلون کاش کہ تم غافل ہو جاؤ عن اسلحتکم اپنے ہتھیاروں سے وامتعتکم اور اپنے سامان سے فیمیلون علیکم پس وہ حملہ کر دیں تم پر میلتا واحدہ یک بارگی حملہ ولا جناح علیکم اور نہیں کوئی گناہ تم پر ان کان بکم اذا اگر ہے تمہیں کوئی تکلیف من مطر بارش کی وجہ سے او کنتم مرضا یا ہو تم بیمار ان تضعوا اسلحتکم یہ کہ تم اپنے ہتھیار اتار کر رکھ دو وخذوا حذرکم اور لے لو تم اپنے بچاؤ کا سامان ان اللہ بے شک اللہ تعالی نے اعد تیار کر رکھا ہے للکافرین کافروں کے لیے عذابا مہینا عذاب رسوا اور ذلیل کرنے والا. کل کے درس میں ہم نے قصر نماز کا حکم پڑھا تھا کہ جب انسان شرعی سفر کرے
جس میں قصر نماز بنتی ہے تو وہاں پر پھر وہ چار رکعتوں والی نماز کو دو رکعت پڑھے گا، ظہر عصر عشاء میں قصر نماز پڑھے گا، اور اگر وہ سنتیں پڑھنا چاہے تو پڑھ سکتا ہے، لیکن دوران سفر جب سفر جاری ہو تو نہ پڑھنا بہتر ہے، اور جب سفر میں کہیں ٹھہرا ہوا ہو تو پڑھنا بہتر ہے، اگر نہیں پڑھے گا تو گناہگار نہیں ہوگا۔ کل کے درس میں نماز قصر کا ایک مسئلہ رہ گیا تھا کہ اگر ایک آدمی سفر میں ہے اور سفر کے اندر اس کی نماز قضا ہو گئی، اب وہ گھر آ گیا، اب وہ نماز کیسے ادا کرے گا؟ جو نماز سفر کے دوران قضا ہوئی تو گھر میں آ کر بھی وہ دو رکعت ہی پڑھے گا۔ ایک آدمی یہاں سے لاہور جاتا ہے اور عصر کی نماز اس کی راستے میں قضا ہو جاتی ہے، لیکن اس نے لاہور جا کر نہیں پڑھی، اب واپس آ گیا گھر، تو گھر میں آ کر وہ دو رکعت ہی پڑھے گا۔ اور ایک آدمی اپنے گھر میں ہے اور گھر میں رہتے ہوئے اس کی نماز قضا ہو گئی، اب وہ سفر میں گیا، اس نے سوچا میرے پاس ٹائم ہے تو میں اپنی قضا نماز پڑھ لوں، اب وہ کتنی پڑھے گا؟ اب وہ چار رکعتیں ہی پڑھے گا۔ جو نماز جس حالت میں اس سے قضا ہوئی اس کو اسی حالت میں ادا کیا جائے گا۔ سفر میں چونکہ اس پر قصر کی نماز تھی اور وہ سفر کی حالت میں قضا ہوئی، تو لہذا اگر یہ سفر میں قضا کرے گا تب بھی دو پڑھے گا، اور گھر میں آ کر پڑھے گا تو تب بھی دو پڑھے گا۔ اسی طرح جو گھر میں نماز قضا ہوئی، اگر گھر میں رہتے ہوئے اس کو قضا کرے گا تب بھی پوری پڑھے گا، اور سفر کے دوران اگر اس کو پڑھنا چاہتا ہے اور سفر بھی شرعی ہے تو تب بھی وہ نماز پوری ہی قضا کرے گا۔ تو یہ ہمیں مسئلہ سمجھ لینا چاہیے، جو نماز جس حالت میں جس کیفیت میں ہم پر فرض ہوئی اور جس حالت میں قضا ہو رہی ہے ہم نے اس کو اسی طریقے سے ادا کرنا ہے۔ باقی تفصیل کافی ساری کل میں نے بیان کر دی تھی۔ آج جو ہم نے آیت پڑھی ہے، لمبی آیت ہے، اس آیت میں صلاۃ خوف کا مسئلہ بیان کیا گیا کہ نماز خوف کس طرح ادا کرنی ہے۔ اس آیت کا شان نزول بھی مفسرین نے نقل کیا ہے، بعض مفسرین نے تو لکھا ہے کہ اصل میں ایک غزوہ تھا ذات الرقاع، یہ غزوہ پیش آیا اور اس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس خود شامل تھے اس غزوے میں، تو دشمنوں نے آپس میں مشورہ کر لیا کہ دیکھو جب یہ مسلمان اپنی عبادت میں نماز میں مشغول ہو جاتے ہیں تو ان کو کسی چیز کا ہوش نہیں رہتا۔ جیسے کل میں نے واقعات بھی سنائے تھے کہ صحابہ کرام بس جب نماز پڑھتے تھے نا تو بس وہ نماز میں ایسی کیفیت ان کی ہوتی تھی جیسے کسی نے نشہ پلا دیا، اور وہ واقعی ان کے اوپر اللہ تعالیٰ کی محبت کا نشہ جو تھا نا وہ سوار ہوتا تھا، تو اس محبت کے نشے میں ان کو کچھ پتہ نہیں ہوتا تھا کہ ہمارے ساتھ کون کیا کر رہا ہے یا ہمارے دائیں بائیں کیا کچھ ہو رہا ہے، اس لیے تیر بھی لگ جاتے تھے، خون بھی بہہ پڑتا تھا، ان کو پتہ ہی نہیں چلتا تھا۔ تو کفار نے یہ آپس میں مشورہ کیا کہ یہ جب اپنی عبادت نماز میں مشغول ہوں تو ان کو ہوش تو رہتا نہیں ہے، لہذا جب یہ نماز شروع کریں اور سجدے میں جائیں تو ہم ان پر اچانک حملہ کر کے ان سب کو مار دیں، تو اس طرح ہم فتح بھی حاصل کر لیں گے اور یہ مسلمان جو ہیں ہمیشہ کے لیے صفحہ ہستی سے مٹ جائیں گے۔ اور اس موقع پر جب یہ غزوہ ذات الرقاع ہوا، اس وقت مسلمانوں کے اور دشمنوں کے درمیان کوئی زیادہ فاصلہ بھی نہیں تھا، یعنی دشمن بڑا قریب تھا۔ اور ایک واقعہ حضرت امام ترمذی رحمہ اللہ نے نقل کیا ہے سیدنا جابر رضی اللہ عنہ کے حوالے سے، حضرت جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک کافروں کا قبیلہ تھا جوہینا، اس قبیلہ کے جو کفار تھے ان کے ساتھ جنگ ہو گئی، تو ان کافروں نے آپس میں مشورہ کیا کہ یہ انہوں نے ظہر کی نماز تو پڑھ لی ہے، اب جب یہ عصر کی نماز پڑھیں گے نا تو ہم ان پر حملہ کریں گے۔ کیوں؟ اس لیے جو ان کی عصر کی نماز ہے نا وہ ان کو بڑی محبوب ہے، چنانچہ حدیث پاک کے الفاظ ہیں ستأتيهم صلاة هي أحب إليهم من الأولاد، کافروں نے کہا کہ ان قریب ان کے پاس ایک ایسی نماز آنے والی ہے جو ان کو اپنی اولاد سے بھی زیادہ محبوب ہے، کیونکہ مسلمان ظہر کی نماز ادا کر چکے تھے، اب اس کے بعد ظاہر ہے ظہر کے بعد عصر کی نماز پڑھنی تھی، تو کافروں نے آپس میں یہ کہا کہ یہ ان کو جو جب نماز ان پر آنے والی ہے عصر کی وہ ان کو اپنی اولاد سے بھی زیادہ محبوب ہے، تو لہٰذا جب یہ عصر کی نماز پڑھیں گے تو ہم ان پر اچانک سے حملہ کر کے ان کو ختم کر دیں۔ ادھر اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیج دیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جا کر کہو کہ یہ کافر تمہارے خلاف اس طرح سازش کر رہے ہیں، لہذا اب جب تمہاری نماز کا وقت آئے گا اور تم نے نماز پڑھنی ہے تو وہ نماز خوف اس طرح ادا کرنی ہے۔ تو دیکھو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جبرائیل نے آ کر بتایا،
کہ تمہارے خلاف کافر سازش کر رہے ہیں اور ان کا یہ پروگرام ہے، ورنہ حضور کو پتہ نہیں تھا تو لوگ کیسے کہتے ہیں نبی جو ہے وہ عالم الغیب ہوتا ہے؟ امام الانبیاء کو غیب کے علم نہیں ہے تو عام نبی یا ولی کیسے اس کو غیب کے علم حاصل ہو سکتا ہے؟ وہ اپنی سازش کر رہے ہیں اور حضور کو پتہ ہی نہیں، صحابہ کو پتہ ہی نہیں تھا، اللہ نے جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا اور انہوں نے آ کر ان کو کافروں کی سازش سے آگاہ بھی کیا، اور پھر اللہ کی طرف سے جبرائیل نے ان کو بتایا کہ تم نے نماز خوف کس طرح ادا کرنی ہے۔ چنانچہ آج کی جو ہم نے آیت پڑھی ہے، اس آیت میں جو ہے وہ صلاۃ خوف کا طریقہ بتایا۔ اگر تو یہ جنگ کرنے والے اتنا سفر کر چکے ہیں جو سفر شرعی بنتا ہے تو ظاہر ہے انہوں نے قصر کی نماز پڑھنی ہے، اور اگر یہ سفر اتنا نہیں بنتا جو سفر شرعی ہو تو پھر یہ پوری نماز پڑھیں گے۔ اگر ان مجاہدین نے سفری نماز پڑھنی ہے، قصر نماز پڑھنی ہے، تو اس کا طریقہ یہ ہوگا کہ امام جو ہوگا وہ مجاہدوں کے دو گروہ بنائے گا۔ اب سارے کے سارے مجاہد یہ چاہتے ہیں کہ ہم ایک ہی امام کے پیچھے نماز پڑھیں، کیونکہ حدیث میں یہ آتا ہے کہ جو تم میں سب سے زیادہ نیک ہو وہ نماز پڑھائے، تو صحابہ میں تو سب سے زیادہ نیک نبی علیہ السلام تھے، اس لیے ہر صحابی کی تمنا، آرزو، خواہش ہر حال میں یہ ہوتی تھی کہ ہم نبی کے پیچھے نماز پڑھیں، چاہے حالت جنگ کیوں نہ ہو، حالت حضر میں ہو، حالت امن میں ہو، حالت سفر میں ہو، حالت جنگ میں ہو، تو ہر صحابی کی خواہش تھی کہ ہم نبی علیہ السلام کے پیچھے نماز پڑھیں۔ اب جب ہر مقتدی کی یہ خواہش ہو کہ ہم نے ایک ہی امام کے پیچھے نماز پڑھنی ہے، تو اس کا طریقہ اللہ نے بتایا کہ ایسا کرو، امام مجاہدوں کے دو گروہ بنا دے، پہلے امام ایک گروہ کو نماز پڑھائے ایک رکعت، اور دوسرا گروہ حالت جنگ میں رہے، وہ کافروں کے ساتھ جنگ لڑے۔ جب یہ ایک رکعت مکمل کر لے گا اور سجدے دونوں کر لے گا پہلی رکعت کے، تو دوسری رکعت کے لیے امام کھڑا ہو جائے گا۔ تو یہ جو گروہ جس نے ایک رکعت پڑھی ہے یہ چلا جائے گا محاذ پر، یہ کافروں کے ساتھ جنگ میں مشغول ہو جائے گا، اور وہ جو دوسرا گروہ حالت جنگ میں تھا وہ آ کر امام کے پیچھے نماز میں شامل ہو جائے گا۔ امام دوسری رکعت ان کو پڑھائے گا، اور دوسری رکعت کے بعد امام جو ہے چونکہ مسافر ہے لہذا وہ دو رکعت پڑھ کے تشہد پڑھے گا اور درود شریف پڑھے گا اور سلام پھیر دے گا۔ لیکن یہ جو دوسرا گروہ آیا ہے اس کی تو ایک رکعت ہوئی ہے، تو یہ تحیات تو بیٹھے گا ان کے ساتھ لیکن سلام نہیں پھیرے گا۔ جیسے امام سلام پھیرے گا یہ بغیر سلام پھیرے اٹھ کر حالت جنگ میں چلے جائیں گے، یہ کافروں کے ساتھ جا کر جنگ میں مشغول ہو جائیں گے۔ اب امام کی تو نماز مکمل ہو گئی، وہ جو پہلا گروہ تھا جس نے ایک رکعت امام کے پیچھے پڑھی تھی وہ وہاں آئے گا اور آ کر اپنی دوسری رکعت اکیلے مکمل کر کے سلام پھیر دے گا۔ اب یہ واپس چلا جائے گا، اور وہ جو دوسرا گروہ ہے جس نے امام کے پیچھے دوسری رکعت پڑھی تھی، تشہد بھی پڑھا لیکن سلام نہیں پھیرا تھا چونکہ ان کی رکعت ایک تھی اور ایک رکعت کی تو نماز ہوتی نہیں ہے، لہذا اب وہ دوسرا گروہ آئے گا، وہ الگ الگ اپنی رکعت دوسری پڑھیں گے اور سلام پھیر دیں گے، اس طرح نماز پوری ہو جائے گی اور یہ پھر سب کے سب لوگ میدان جنگ میں پہنچ کر کافروں کے ساتھ جنگ میں مشغول ہو جائیں گے۔ یہ طریقہ اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے۔ اور اگر امام مسافر نہیں ہے اور مقتدی جو ہیں وہ بھی سب کے سب مسافر ہیں، اے مسافر نہیں ہے تو ظاہر انہیں بھی پوری نماز پڑھنی ہے، امام نے بھی پوری نماز پڑھانی ہے۔ اب کیا طریقہ ہوگا صلاۃ خوف پڑھنے کا؟ اب طریقہ یہ ہوگا کہ امام پہلے گروہ کو دو گروہ بنا دے گا، ایک گروہ کافروں کے ساتھ جنگ میں ہوگا اور دوسرا گروہ امام کے پیچھے کھڑا ہو جائے گا۔ اب امام اس پہلے گروہ کو دو رکعتیں پڑھائے گا، اب دو رکعتیں پڑھانے کے بعد جب امام تشہد بیٹھے گا تو تیسری رکعت کے لیے کھڑا ہوگا، تو یہ پہلا گروہ واپس چلا جائے گا اور یہ جا کر کافروں کے ساتھ جنگ میں مشغول ہو جائے گا، اور جو دوسرا گروہ وہاں تھا وہ واپس لوٹ آئے گا، وہ امام کے پیچھے آ کر تیسری رکعت امام کی ہوگی، ان کی دو رکعتیں ہوں گی پہلی، تو وہ امام کے پیچھے دو رکعتیں پڑھیں گے۔ امام جو ہے وہ تشہد اور درود شریف پڑھ کر دعا پڑھ کر سلام پھیر دے گا، لیکن یہ دوسرا گروہ تشہد میں تو شامل ہوگا لیکن سلام نہیں پھیرے گا چونکہ ان کی دو رکعتیں بھی باقی ہیں، تو اس لیے یہ واپس چلا جائے گا۔ تو امام کی نماز مکمل ہو گئی، اب پہلا گروہ آ کر اپنی دو رکعتیں پڑھ کر چار رکعتیں مکمل کرے گا اور اپنی نماز پوری کر کے یہ پھر واپس حالت جنگ میں چلا جائے گا، اور جو دوسرا گروہ جس نے آخری دو رکعت امام کے ساتھ پڑھی تھیں ان کی بھی دو رکعتیں باقی ہیں، تو وہ آ کر اپنی دو رکعتیں مکمل کر کے سلام پھیریں گے۔ یہ دیکھیے، اندازہ لگائیں کہ حالت جنگ میں اور حالت خوف میں بھی نماز معاف نہیں ہے، تو حالت امن میں کیسے معاف ہو سکتی ہے؟ اور آج تو ہم بڑے چھوٹے چھوٹے بہانوں کی وجہ سے نمازیں قضا کر دیتے ہیں۔
تو دیکھو قرآن کریم نے یہ ہمیں طریقہ بتایا ہے کہ جب امام تمہارے اندر موجود ہے اور تم سب یہ چاہتے ہو کہ ہم ایک ہی امام کے پیچھے نماز پڑھیں تو اس کا طریقہ یہ. ہاں اگر ایک امام کے پیچھے نماز پڑھنے کا اصرار نہیں ہے تو پھر دو امام بن جائیں گے, تو اس کا طریقہ یہ ہوگا ایک امام پہلے ایک گروہ کو نماز مکمل پڑھا لے گا اور دوسرا گروہ حالت جنگ میں ہوگا. اب یہ پہلا گروہ اپنی نماز مکمل کر چکا ہے امام کے ساتھ, اب جب دوسرا گروہ آئے گا ان کا امام اپنا دوسرا ہوگا تو وہ دوسرا گروہ اپنی پوری نماز پڑھے گا, تو اس طرح بھی ترتیب ہو سکتی ہے. یہ اس وقت ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ, اے نبی جب آپ ان کے اندر ہوں تو پھر اس طریقے سے نماز پڑھیں. اور آپ کے ان کے اندر ہونے کا مطلب یہ کہ سب کا اصرار یہی ہے کہ ہم نے آپ ہی کے پیچھے نماز پڑھنی ہے, ایک ہی امام کے پیچھے نماز پڑھنی ہے, تو پھر یہ ایک ایک رکعت پڑھیں گے. اور اگر ایک امام کے پیچھے نماز پڑھنے کا اصرار نہیں ہے مقتدیوں کا, پھر دو امام بنیں گے, دو ہی گروہ ہوں گے, تو پہلا گروہ کو پہلا امام نماز مکمل پڑھا دے گا اور دوسرا گروہ میدان جنگ میں رہے گا. جب یہ پڑھ کر فارغ ہو جائیں گے یہ کافروں کے ساتھ برسرے پیکار ہو جائیں گے اور وہ دوسرا گروہ اپنے امام کے ساتھ آ کر نماز پوری پڑھ لے گا. تو یہ دونوں طریقے ہیں جو حالت خوف میں اور حالت جنگ میں نماز کے ادا کرنے کے ہیں. یہ جو لوگ خواہش کرتے ہیں کہ ایک ہی امام کے پیچھے نماز پڑھیں, ایک تو ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ چونکہ یہ نیک آدمی ہے لہذا ہم اسی کے پیچھے نماز پڑھیں گے. دوسری وجہ مفسرین فقہاء نے یہ لکھی ہے کہ وہ اس لیے بھی اصرار کرتے ہیں کہ ایک ہی امام نماز پڑھائے گا تو لوگوں کی تعداد زیادہ ہوگی, ثواب زیادہ ملے گا, اس لیے بھی وہ چاہتے ہیں کہ چلو سب کے سب جو ہیں ثواب میں زیادہ سے زیادہ ثواب پا سکیں, اور ظاہر جماعت جتنی بڑی ہوگی اتنا ہی ثواب بھی زیادہ ہوگا. اس لیے حدیث پاک میں آتا ہے اسفرو بالفجر فإنه اعظم للاجر, کہ صبح کی نماز جو ہے وہ روشنی کر کے پڑھا کرو, جیسے ہم پڑھتے ہیں نا اسفار میں خوب روشنی ہو جاتی ہے, فإنه اعظم للاجر, اس لیے کہ اس میں ثواب زیادہ ہے. ظاہر بات ہے کہ جب دیر سے ہوگی نماز تو نمازی بھی زیادہ ہوں گے, تو جب نمازی زیادہ ہوں گے تو ثواب بھی زیادہ ہوگا. تو اس لیے وہ ان کا اصرار ہوتا ہے کہ امام جتنا نیک ہوگا اتنا ثواب بھی زیادہ ہوگا. فَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ, جب آپ ہوں ان میں موجود, فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ, پس آپ قائم کریں ان کے لیے نماز, فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ مَعَكَ, پس چاہیے کہ کھڑا ہو ایک گروہ ان میں سے آپ کے ساتھ, ہیں دو گروہ ہو گئے ایک گروہ آپ کے ساتھ کھڑا ہو جائے, وَلْيَأْخُذُوا أَسْلِحَتَهُمْ, اور چاہیے کہ وہ لے لیں اپنے ہتھیار. ہاں مجاہد جو ہے نا وہ جو اپنا سامان ہوگا نا ہتھیار جنگ کا جو سامان ہے وہ اپنے جسم پر لاد کر رکھیں گے, ہیں اپنی کلاشن کوف تلوار یا نیزے وہ اتار کر نہیں رکھیں گے, وہ حالت نماز میں اپنے ساتھ پہن کر نماز پڑھیں گے. وَلْيَأْخُذُوا أَسْلِحَتَهُمْ, اور چاہیے کہ وہ لے لیں اپنے ہتھیاروں کو, ہیں ہتھیار پہن کر نماز پڑھیں, فَإِذَا سَجَدُوا, پس جب یہ سجدہ کر لیں یعنی پہلی رکعت مکمل کر لیں, فَلْيَكُونُوا مِنْ وَرَائِكُمْ, پس چاہیے کہ یہ لوگ تمہارے سے پیچھے ہٹ جائیں, ان کی ایک رکعت ہو گئی اب یہ پیچھے ہٹ جائیں, یہ جائیں حالت جنگ میں, وَلْتَأْتِ طَائِفَةٌ أُخْرَى, اور چاہیے کہ آئے گروہ دوسرا, وہ جو دوسرا گروہ جو جنگ کر رہا تھا وہ آ جائے, اب لَمْ يُصَلُّوا, جنہوں نے ابھی تک نماز نہیں پڑھی, فَلْيُصَلُّوا مَعَكَ, پس چاہیے کہ وہ نماز پڑھیں آپ کے ساتھ. اب یہ دوسرا گروہ آئے گا یہ امام کے ساتھ دوسری رکعت میں شامل ہو رہا ہے, یہ دوسری رکعت پڑھے گا اگر دو رکعتوں والی نماز ہے اور امام مسافر ہے. وَلْيَأْخُذُوا حِذْرَهُمْ, اور چاہیے کہ لے لیں اپنے بچاؤ کا سامان, وَأَسْلِحَتَهُمْ, اور اپنے ہتھیار, یہ بھی جب جنگ چھوڑ کر آئیں گے تو اپنا سامان جنگ ساتھ لائیں گے, چونکہ پہلا گروہ جا چکا ہے ان کے پاس سامان جنگ اپنا موجود ہے, تو اس لیے وہ اپنے ہتھیار اور اپنا بچاؤ کا سامان ساتھ لے کر آئیں اور اسی کے ساتھ نماز پڑھیں. وَدَّ الَّذِينَ كَفَرُوا, یہ ایسی نماز پڑھنے کا ہم نے کیوں تمہیں حکم دیا ہے, اس لیے کہ وَدَّ الَّذِينَ كَفَرُوا, چاہتے ہیں کافر لوگ, پسند کرتے ہیں جو کافر لوگ, لَوْ تَغْفُلُونَ عَنْ أَسْلِحَتِكُمْ, کاش کہ تم غافل ہو جاؤ اپنے ہتھیاروں سے, اس لیے ہم تمہیں کہہ رہے ہیں تم نے ہتھیار پہن کر نماز پڑھنا ہے, کیونکہ کافر تو یہ پہلے ہی چاہتے ہیں کہ تم اپنے ہتھیار سے اور اپنے سامان سے غافل ہو جاؤ. لَوْ تَغْفُلُونَ, کاش کہ تم غافل ہو جاؤ, عَنْ أَسْلِحَتِكُمْ, اپنے ہتھیاروں سے, وَأَمْتِعَتِكُمْ, اور اپنے سامان سے.
ہیں، سر پر جو انہوں نے خود پہنی ہوئی وہ پہن کر رکھیں گے، جو زیرہ پہنی ہوئی ہے وہ پہن کر رکھیں گے، اور جو اسلحے سے اپنے آپ کو لیس کیا وہ اسی طرح اسلحے کے ساتھ لیس ہو کر وہ نماز پڑھیں گے، ورنہ کافر تو یہ چاہتے ہیں غافل ہوں۔ اور جب یہ تم غافل ہو جاؤ گے فَيَمِيلُونَ عَلَيْكُمْ مَيْلَةً وَاحِدًا، بس وہ کافر حملہ کریں گے تم پر ایک بار حملہ کرنا۔ تو کافر چاہتے ہیں یہ سامان سے، ہتھیاروں سے غافل ہو جائیں اور یہ سجدے میں جائیں اور ہم اچانک سے ایک ہی دفعہ حملہ کر کے ان کو ختم کر دیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے کافروں کی سازش کو ناکام بنایا، جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا اور نبی علیہ السلام کو بتایا جا کر تم نے اس طرح نماز پڑھنی ہے اور اپنے سامان سے اور اپنے ہتھیاروں سے غافل نہیں ہونا۔ ولا جناح علیکم، آگے دوسرا مسئلہ بھی بتا دیا کہ آدمی حالت جنگ میں تو ہے، نماز بھی پڑھنی ہے، لیکن ادھر بارش بہت ہو گئی ہے، اب بارش کی وجہ سے ظاہر ہے کپڑے گیلے ہو جاتے ہیں اور جس انسان کا جسم چپ چپ کرتا ہے، تو اس وقت جو ہے انسان کو اپنے اوپر سامان لادنا اور یہ اس طریقے سے اسلحے سے لیس ہونا ذرا مشکل ہوتا ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں اگر تمہیں ایسی کوئی مشکل نظر آئے بارش کی وجہ سے، یا تم بیمار ہو اور بیماری کی وجہ سے تم اسلحہ لاد کر نماز نہیں پڑھ سکتے، تو کوئی بات نہیں، تم اسلحہ ایک طرف رکھ دو۔ لیکن ایک طرف رکھنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ تم بالکل ہی سائڈ میں کر دو اور دشمن حملہ کرے تو بعد میں تم اسلحہ ہی ڈھونڈتے رہ جاؤ، نہیں، اپنے قریب رکھ کر نماز پڑھو تاکہ اگر اچانک سے دشمن حملہ آور بھی ہوتا ہے تو تم فوراً اپنے ہتھیار اٹھاؤ اور برسرے پیکار ہو جاؤ۔ ان فلا جناح علیکم، اور نہیں ہے کوئی گناہ تم پر، ان کان بکم اذم من مطر، اگر ہو تمہارے ساتھ کوئی تکلیف۔ تکلیف کیوں ہوئی؟ من مطر، ان بارش کی وجہ سے، کہ بارش کی وجہ سے کپڑے گیلے ہو گئے، تو اس وقت آدمی کی ظاہر ہے طبیعت میں ناگواری ہوتی ہے کہ اس کو ہتھیار باندھ کر نماز پڑھے تو اس کو اور زیادہ تکلیف ہوگی، ایک بارش کی وجہ سے سارا جسم گیلا ہے اور کپڑے بھی گیلے ہونے کی وجہ سے کپڑوں کا بھی بوجھ جسم پر ہو گیا ہے، اب یہ ہتھیار کا بوجھ بھی اٹھائے گا تو اس کو مشکل ہوگی، تو ایسی صورت میں ہتھیار رکھ دو۔ او کنتم مرضا، یا ہو تم بیمار، یہ تمہیں جسمانی تکلیف ہے، دردیں ہیں، بخار ہے، یہ تمہارے جسم زخمی ہو چکا ہے، اب زخمی ہونے کی حالت میں یا بیماری کی وجہ سے تمہارا بدن جو ہے وہ ہتھیاروں کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا، تو انتضعوا اسلحتکم، اب تم جب نماز پڑھنا چاہتے ہو تو تمہیں اجازت ہے یہ کہ تم اتار دو اپنے ہتھیار کو، اپنے ہتھیار اتار کر رکھ لو اور پھر نماز پڑھ لو تاکہ بارش کی وجہ سے تمہیں مشکل پیش نہ آئے۔ وَخُذُوا حِذْرَكُمْ، اور لے لو اپنے بچاؤ کا سامان۔ کیا مطلب؟ ہتھیار تو رکھنے ہیں لیکن ایسی جگہ پر نہیں رکھ دینے کہ دشمن حملہ آور ہو تو تم اسلحہ ڈھونڈتے رہو، نہیں، قریب رکھو، یہ ہے مطلب کہ اپنے بچاؤ کا سامان ساتھ رکھو تاکہ خدا نہ خواستہ تو دشمن حملہ کرے تو تمہیں دوڑ کر جانا نہ پڑے بلکہ تمہارے قریب ہی تمہارا اسلحہ پڑو اور تم اسلحہ اٹھا کر جو دشمن کا مقابلہ کر سکو۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو حکم دیا ہے کہ دیکھو تم دشمن کے مقابلے میں اپنے بچاؤ کا سامان ہمیشہ تیار کر کے رکھو۔ آج جو مسلمانوں کی ناکامی ہے اور مسلمانوں کی ذلت ہے اور مسلمانوں کی پسپائی ہے پوری دنیا میں، اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ آج مسلمانوں کے پاس جو ہے بچاؤ کا کوئی سامان نہیں ہے، اس لیے دشمن جو ہے وہ ان پر غالب ہے۔ اور دیکھ لیں تقریباً کوئی گزشتہ 500 سال سے یہی حالت نظر آ رہی ہے کہ کافر جو ہیں وہ مسلمانوں پر مسلط ہیں اور مسلمانوں کو ہر جگہ پر جو ہے ناکامی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور اس کی وجہ کیا ہے کہ ہمارے پاس بچاؤ کا کوئی سامان نہیں ہے، ہم ہر معاملے میں کافروں کے محتاج ہو گئے ہیں۔ پہاڑوں سے معدنیات نکالنی ہو تو ہمارے پاس کوئی اوزار نہیں ہے، کوئی مشینری نہیں ہے ہمارے پاس، ہمیں اوزار بھی ان سے مانگنے پڑتے ہیں، مشینری بھی باہر سے لانی پڑتی ہے، بلکہ ماہرین بھی ہمیں باہر سے منگوانے پڑتے ہیں، اور جب وہ ماہرین آتے ہیں تو ظاہر ہے وہ مسلمانوں کے ہر چیز کے بھیدی بن جاتے ہیں اور پھر وہ مسلمانوں کو جو ہے کسی کام کا نہیں چھوڑتے۔ تو مسلمانوں کے پاس آج جو ہے وسائل کی کمی نہیں ہے، صرف اغیار نے اور کفار نے اور مسلمانوں کے دشمنوں نے مسلمانوں کے دماغ کو ایسا معاف کر دیا ہے کہ یہ اپنے وسائل سے مستفید نہیں ہو پا رہے۔ یہ نہیں کہ وسائل کی کمی ہمارے پاس، وسائل ہمارے پاس موجود ہیں، لیکن اغیار کا ایک ایسا غلبہ ہو چکا ہے ہماری عقلوں پر کہ انہوں نے ہماری عقلوں پر پردہ ڈال دیا ہے اور ہم اپنے وسائل استعمال نہیں کر پا رہے، اس وجہ سے آج کا مسلمان جو ہے وہ ذلیل ہو رہا ہے۔ جبکہ مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے وسائل بھی دیے ہیں، دماغ بھی دیا ہے، لیکن یہ کافروں کے غلبے کی وجہ سے، تسلط کی وجہ سے، ہر معاملے میں ان کی محتاجگی کی وجہ سے یہ اپنی عقل استعمال نہیں کرتے۔ حدیث پاک میں آتا ہے
حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حدیث میں آتا ہے لکل حال عند عتاد، کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ہر موقع کے لیے، ہر حال کے لیے سامان تیار ہوتا تھا. دیکھیں کیا حدیث کے الفاظ ہیں، لکل حال عند عتاد، ہر حالت کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بچاؤ کا سامان موجود ہوتا تھا. یعنی ہر حال میں آپ تیار ہوتے تھے کہ کافر کیسے کس حالت میں بھی ہمارے ساتھ ٹکرانا چاہیں، جنگ کرنا چاہیں، تو ہمارے پاس اس کی دفاعی قوت موجود ہوتی تھی. لیکن آج مسلمان کے پاس نہیں ہے، سائنس ہے، ٹیکنالوجی ہے، ہیں صنعت و حرفت ہے، تجارت ہے، اس میں کافر آگے ہیں اور مسلمان پیچھے. اس لیے آج جو ہے دشمن کی زد میں ہم ہیں اور ہر جگہ مار کھا رہے ہیں. تو قرآن کیا کہہ رہا ہے، قرآن تو کہہ رہا ہے نماز کے حالت میں بھی تم اپنا سامان لاد کے رکھو، ہتھیار اٹھا کر اپنے ساتھ رکھو. ہیں اور آج کل کسی مولوی کے ساتھ ہم دیکھ لیں نا، اس کی گواڑی گاڑ ہے تو کہتے ہیں جی مولوی کو خدا پہ بھروسہ ہی نہیں ہے. اور قرآن کیا کہہ رہا ہے، نماز کی حالت میں بھی اپنا اسلحہ اپنا سامان ساتھ رکھو. تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو عقل بھی تو دی ہے نا، دماغ بھی تو دیا ہے کہ اپنی حفاظت بھی کرنی ہے، اپنی حفاظت کا سامان بھی کرنا ہے. چونکہ یہ دنیا دار الاسباب ہے، تو اگر یہاں اسباب کو اختیار نہیں کریں گے تو ہم زندگی نہیں گزار سکتے. اس لیے اپنا بچاؤ، اپنا دفاع، اپنی حفاظت ہم نے خود کرنی ہے. اور یہ ہمارا جسم بھی اللہ کے پاس امانت ہے، اس کی حفاظت کرنا بھی ہمارے ذمے ہے. خذوا حذرکم، لے لو تم اپنے بچاؤ کا سامان. ان اللہ اعد للکافرین عذابا مہینا، بے شک اللہ تعالی نے تیار کیا ہے کافروں کے لیے عذاب. کیسا عذاب تیار کیا؟ ایسا عذاب جو ذلیل کرنے والا ہے، مہینہ رسوا کرنے والا ہے، جو کافروں کو رسوا کر کے رکھ دے گا، ذلیل کر کے رکھ دے گا، ایسا عذاب اللہ تعالی نے تیار کر رکھا ہے. دیکھیے، وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ، کل کی آیت دیکھیں، وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ، اور جب تم سفر کرو زمین میں، فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ، پس نہیں ہے تم پر کوئی گناہ، اَن تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ، یہ کہ تم قصر کر لو نماز میں. ان خفتم ان یفتنکم الذین کفروا، اگر تم خوف رکھتے ہو اس بات کا کہ فتنے میں ڈال دیں گے تم کو وہ لوگ جو کافر ہیں. ان الکافرین کانوا لکم عدوا مبینا، بے شک کافر ہیں تمہارے دشمن، کھلے واضح دشمن ہیں تمہارے. وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ، اور جب آپ ہوں ان میں موجود، فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ، پھر آپ قائم کریں ان کے لیے نماز. فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ، پس چاہیے کہ کھڑا ہو ایک گروہ، مِنْهُمْ ان میں سے، مَعَكَ آپ کے ساتھ، وَلْيَأْخُذُوا أَسْلِحَتَهُمْ، اور چاہیے کہ وہ لے لیں اپنے ہتھیار کو. فَإِذَا سَجَدُوا، پس جس وقت وہ سجدہ کریں، فَلْيَكُونُوا مِنْ وَرَائِكُمْ، پس چاہیے کہ یہ لوگ ہو جائیں تمہارے پیچھے. ولتاتی طائفۃ اخرى، اور چاہیے کہ آئے دوسری جماعت، لم یصلوا، جنہوں نے نماز نہیں پڑھی، فلیصلوا معک، بس چاہیے کہ وہ نماز پڑھیں آپ کے ساتھ. ولیاخذوا حذرهم، اور چاہیے کہ وہ لے لیں اپنے بچاؤ کا سامان. واسلحتهم، اور اپنے ہتھیار. ود الذین کفروا، پسند کرتے ہیں وہ لوگ جو کافر ہیں، لو تغفلون، اس بات کو کہ تم، کاش کہ تم غافل ہو جاؤ، عن اسلحتکم، اپنے ہتھیاروں سے، وامتیعتکم، اور اپنے سامان سے. فیمیلون علیکم میلۃ واحدہ، پس وہ حملہ کر دیں تم پر ایک بار کی حملہ کرنا. ولا جناح علیکم، اور نہیں ہے کوئی گناہ تم پر، ان کان بکم اذم من مطر، اگر ہے تمہیں کوئی تکلیف بارش کی وجہ سے، او کنتم مرضا، یا ہو تم بیمار. تو کس بات کا گناہ نہیں ہے؟ ان تضعوا اسلحتکم، یہ کہ تم اتار دو اپنے ہتھیاروں کو. وخذوا حذرکم، اور تم لے لو اپنے بچاؤ کا سامان. ان اللہ اعد للکافرین عذابا مہینا، بے شک اللہ نے تیار کر رکھا ہے کافروں کے لیے عذاب ذلیل کرنے والا. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، اللہ ہمیں اپنے عذاب سے محفوظ فرمائے. الحمدللہ رب العالمین، اللہم انت السلام ومنک السلام، تبارک ربنا وتعالیت یا ذا الجلال والاکرام. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهد الانس والجان جميعهما، اللهم اهد الاقوام كلها، اللهم اهد امة حبيبك، اللهم اصلح امة حبيبك، اللهم فرج عن امة حبيبك، اللهم اغفر لامة محمد صلى الله عليه وسلم.